السلام علیکم، جدہ الخلیل ہوٹلز مکہ، لوکیشن اس کی شارع ابراہیم خلیل روڈ، اکانومی کلاس کا یا اکانومی پلس کلاس کا یہ ہوٹل ہے۔ ہوٹل مناسب ہے، ریٹ کے حوالے سے بھی اس کا ریٹ اچھا ہوتا ہے، تقریباً 80 ریال کے راؤنڈ اباؤٹ۔ تو یہ آپ دیکھیں واکو ہوٹلز، واکو ہوٹل بھی تقریباً اس سے تھوڑا سا ہی آگے ہے، تقریباً اس کی ڈسٹینس 1300-1400 میٹر۔ یہ شاہراہ ابراہیم خلیل روڈ مصفلہ کبری سے آگے تقریباً 300 میٹر اس کی لوکیشن واقع ہے۔ یہ سامنے آپ دیکھیں رائل کلاک مکہ ٹاور، یہی سمجھے اس کی بیک سائڈ پر مسجد الحرم ہے۔ تو یہ ہوٹل تقریباً 1 سٹار کیٹاگری میں آتا ہے، مناسب ہوٹل ہے، ریٹ بھی اس کا مناسب ہوتا ہے، تقریباً 80 ریال میں یہ راؤنڈ باؤٹ پر روم مل جاتا ہے۔ ایک کمرے کا کرایہ ایک دن کے لیے تقریباً 80 ریال۔ تو میں انشاءاللہ یہاں سے پیدل جو ہے وہ حرم تک چلوں گا، اور آپ کو جتنا فاصلہ اس کا معلوم ہو جائے گا حرم تک، تقریباً راؤنڈ باؤٹ 15 سے 18 منٹ اس کے جو ہے وہ پیدل واکنگ ڈسٹینس ہے۔ ہوٹل اچھا ہے، وہ پیچھے واکو ہوٹل کی بلڈنگ آپ نے دیکھی، شاہراہ ابراہیم خلیل روڈ۔ تو ڈسٹینس کے لیے یہ پوری ویڈیو میری دیکھیے گا، اکثر دوست جو ہیں وہ یہ ویڈیو بھی میں نے ڈسٹینس کی بنائی ہوتی ہے، تو اکثر پوچھتے ہیں کہ اس کا جو فاصلہ حرم تک وہ کتنا ہے۔ تو یہ ہے
Thank you.
Oh.